ایک چیز جو ہے زینت کے بارے میں وہ آواز ہے، ٹھیک ہے، باقی چیزیں تو آ گئیں، آواز کا مسئلہ کہ عورت کی آواز بھی چھپانے کی چیز ہے یا نہیں، اس کے بارے میں بھی اختلاف ہے. اس میں میں معرف القرآن سے مولانا مفتی شفیع صاحب نے جو لکھا ہے وہ آپ کو پڑھ کے سنا دیتی ہوں. مولانا مفتی محمد شفیع صاحب کہتے ہیں، عورت کی آواز کا مسئلہ، کیا عورت کی آواز فی نفس ہی ستر میں داخل ہے، یعنی اس کو بھی چھپانا چاہیے، اور غیر محرم کو آواز سنانا جائز ہے، یعنی عورت کا کسی مرد سے بات کرنا یا عورت کی آواز سننا، یہ آپ نے عام طور پر یہ بحث سنی ہوگی. لکھتے ہیں کہ اس معاملے میں حضرات ائمہ کا اختلاف ہے. امام شافعی کی کتب میں عورت کی آواز کو ستر میں داخل نہیں کیا گیا. حنفیہ کے نزدیک بھی مختلف اقوال ہیں. ابن حمام نے نوازل کی روایت کی بنا پر ستر میں داخل قرار دیا ہے، اسی لیے حنفیہ کے نزدیک عورت کی اذان مکروہ ہے. لیکن حدیث سے ثابت ہے کہ ازواج مطہرات نزول حجاب کے بعد بھی پس پردہ غیر محارم سے بات کرتی تھیں. اس مجموعہ سے راجح اور صحیح بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ جس موقع اور جس محل میں عورت کی آواز سے فتنہ پیدا ہونے کا خطرہ ہو وہاں ممنوع ہے، جہاں یہ نہ ہو جائز ہے. احتیاط اسی میں ہے کہ بلا ضرورت عورتیں پس پردہ بھی غیر محرموں سے گفتگو نہ کریں. اور یہ بہت معتدل رائے انہوں نے لکھی ہے، اور میں نے ان کی اس لیے پڑھ کے سنائی ہے کہ عام طور پر جب جیسے کیسٹ ریکارڈنگ اور اس کو سنوانے کا مسئلہ آتا ہے تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ مذہبی طبقے میں اس کے بارے میں بہت ریئیکشن ہے، عورت کی آواز کیوں ریکارڈ کی جا رہی ہے، کیوں سنائی جاتی ہے، اور خصوصاً حنفی مذہب کو فالو کرنے والوں کی طرف سے اس کے بارے میں عام طور پر ریئیکشن آتا ہے. تو میں نے اسی لیے اس تفسیر کا حوالہ آپ کو دیا ہے، اور اس میں انہوں نے دونوں باتیں لکھ دی ہیں کہ جہاں فتنہ ہو، اور فتنہ عموماً کس آواز پر ہوتا ہے، جیسے گایا گیا ہو نا، کچھ گانا گایا جا رہا ہے یا ایسے الفاظ بولے جا رہے ہیں کہ جس میں دوسرے کو اپنی طرف مائل کیا جا رہا ہے، یعنی اپنی ذات کی طرف. قرآن پاک میں سورۃ الاحزاب میں ازواج مطہرات کو جو تلقین کی گئی وہ یہ تھی، آیت نمبر ہے 32 سورۃ الاحزاب، 22 سپارہ شروع میں شروع ہو رہا ہے، یا نساء النبی، اے نبی کی بیویو، لستن، نہیں ہو تم، کا احد من النساء، کسی ایک کی طرح بھی عورتوں میں سے، یعنی تمہارا مقام عام عورتوں سے بہت بلند ہے. ان اتقیتن، اگر تم نے تقوی اختیار کیا تو اس تقوی کا تقاضا کیا ہے، فلا تخدعن بالقول، کہ تم نہ خضوع، یعنی نہ نرمی سے بات کرو، فیتما الذی، یعنی جب کسی مرد سے تمہاری بات ہو رہی ہو تو ایسی دبی آواز میں بات نہ کرو کہ جس سے یہ نتیجہ نکلے، کیا، فیتما الذی فی قلبہ مرض، کہ تما رکھ بیٹھے وہ شخص جس کے دل میں کوئی بیماری ہے، یعنی جو نیت کا خراب شخص ہے یا دل کا خراب شخص ہے وہ تم سے بات کر کے تم سے کوئی غلط توقع رکھ بیٹھے. تو اس میں خاص طور پر اس گفتگو کا ذکر ہے جو براہ راست ایک عورت اور مرد کے درمیان ہو رہی ہو، کہ ایسی گفتگو نہ کی جائے کہ جس میں دوسرا کوئی امید لگا کے بیٹھ جائے کہ یہ خاتون مجھ پر بہت مہربان ہیں اور ان سے میں جو چاہے تقاضا کر سکتا ہوں، یعنی غلط تقاضے کی بات ہے. ایک تو عام روزمرہ زندگی کی ضروریات ہے وہ نہیں، یعنی اس غلط بات کی طرف اشارہ جا رہا ہے. اور یہ نہیں کہا کہ بات ہی نہ کرو یا آواز تمہاری کوئی نہ سنے، یہ نہیں کہا گیا. کیا کہا؟ وقلنا، اور کہو. کیا کہو؟ قولاً، بات. کون سی؟ معروفہ، معروف. معروف کس کے لیے؟ امر بالمعروف کی. جب آپ بات کرتے ہیں تو کیا مطلب ہے؟ جب آپ کہتے ہیں کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، تو معروف نیکی کو کہتے ہیں نا، جانی پہچانی چیز کو، لفظی معنی ہے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ نیکی کی کوئی بات جب انسان، جیسے کوئی دین کی بات ہے، قرآن کی بات ہے، تعلیم کی بات ہے، اگر وہ سکھا رہا ہے اور سیکھنے والوں میں عورتیں بھی ہیں، اور اگر براہ راست نہیں انڈائریکٹلی مردوں تک بھی وہ آواز پہنچتی ہے، تو قلنا قولاً معروفا میں آتی ہے وہ چیز، ٹھیک ہے. اور اس میں یہ نہیں کہا گیا کہ چیخ چلا کے بات کرو یا کھردرے لہجے میں بات کرو، یہ نہیں بات کہی جا رہی. بات یہ ہے کہ وہ بات نہ کرو جس سے دوسرا غلط مطلب نکال لے، غلط مطلب لے کر غلط توقع رکھ بیٹھے.
سمجھ گئے؟ عورت کی آواز کے بارے میں آپ نے بتایا، آپ سے پوچھنا ہے کہ جب ہم وین میں آتے ہیں تو جو باتیں ہم آپس میں کرتے ہیں یا کسی بات پر ہنستے ہیں، ہماری آواز اگر وین ڈرائیور سن لے تو کیا ہم کو گناہ ملے گا؟ اس میں یہ کہ اس میں بھی احتیاط برتنے کی ضرورت ہے، بہت زیادہ لافٹر اور اس طرح کی بہت ہنسی مذاق کی باتیں نہ کریں، کیونکہ ڈرائیونگ میں بھی یہ چیز خلل انداز ہوتی ہے. یعنی جہاں بھی مرد بیٹھے ہوں تو انسان کیئرفل ہو جائے.